هاي سادات، هاي سادات، هاي سادات، هاي سادات، هاي سادات، نس دهر میں کیا کیا دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا ہائے سادات اپنی آنکھوں کو صدا خون ہی روتا دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا لوگوں کو خوشیاں بانٹی جس گھرانے نے صدا لوگوں کو خوشیاں بانٹی ہم کو خوشیاں نہ ملی غم ہی زیادہ دیکھا نالین کو بھی خون میں ڈوبا دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا سبز گم مرقد زہرا ہے مگر سبز گنبد کے قریب مرقد زہرا ہے مگر باپ نے بیٹی کی تربت پہ نہ سایہ دیکھا در سے فرشتے جائیں روٹیاں مانگ کے جس در سے فرشتے جائیں عید کے روز بھی ان بچوں کا فاقہ دیکھا موسیِ قاسم یا رضا متقی ہو کے نبی موسیِ قاسم یا رضا سخت
پیاں قید کی اور زہر کا پیالا دیکھا ایسا آدمی سے زہر میں کیا سر بر سر نزاد دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا دیکھا جس کے بعد بی بی نے اسے بازو بری کا دیکھا ایسا آدمی سے گہن میں کیا کیا دیکھا ایسا آدمی سے گہن میں کیا کیا دیکھا صبح آشو قیامت کو گزرتا دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا دیکھا گر گئی خاک پہ غش سغرا کے پر دیس میں کیا کیا دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا دیکھا روتی ازا خانے میرا کھا ہوا جھولا دیکھا ایسا آدمی سے لہر میں کیا کیا